وومنس فٹ بال ان پاکستان وہ ایک ٹک باکس ایکٹیویٹی ٹائپ بنی ہوئی ہے کہ لائک اٹس آن دا لسٹ ٹو ڈو اوکے ٹرپ فار وومنس ٹیم سو دا فنڈنگ کیپس کمنگ ان اٹس بن اگلی اٹس ریلی بن اگلی ہاؤ دے ہیو یو نو سور یوٹیلائز دا فنڈنگ. وہ ایک اسپورٹس کا جو کیڑا تھا وہ میرے اندر بچپن سے ہی شوق تھا مجھے. ٹرن 14 تو ایک سمر آفٹرنون میں اخبار میں فٹ بال کے ٹرائلس کا لکھا ہوتا پروونشل ٹیم کے لیے. پھر وہیں سے میری فٹ بال جرنی اسٹارٹ ہوئی. دو مہینے کے لیے میں نے فٹ بال کھیلی تھی اینڈ پھر نیشنل چیمپئن شپ آ گئی. تو اس نیشنل چیمپئن شپ میں آئی واز اے ٹاپ اسکورر. میں اپنی کریئر کی پیک پہ ہیں اور پھر وہ اسپورٹ آپ سے لے لیا جائے تو اٹس کریش, بیکاز جتنی زیادہ آپ کی پرفارمنس جا رہی تھی جتنا آپ زیادہ پیک پہ تھے اتنا ہارڈ آپ گریں گے بیسکلی, رائٹ؟ اینڈ پیپل ڈونٹ ریئلائز دا افیکٹ آن مینٹل ہیلتھ. میں گئی ہوں سائیکیٹرسٹ کے پاس, ایک میں نے کہا دس ہیز بن ہیپننگ لیٹلی اینڈ سو شی ڈائگنوز می وتھ کلینکل ڈپریشن اینڈ ہائی فنکشننگ انزائٹی وچ از اٹ واز باڈرنگ می بٹ اٹ واز گڈ کہ میں نے فائنلی سن لیا کہ مسئلہ کیا ہے. ایک ایسا ٹائم تھا جب وومنس کی رینکنگ ان دا فیفا ورلڈ رینکنگ مینس کی رینکنگ سے اوپر تھی. وی ور پرفارمنگ مچ بیٹر. تو پھر مسئلہ کیا ہے, یو نو آپ ہمیں $3 پر ڈے دیتے ہیں, آپ ان کو $10 پر ڈے کیوں دے رہے ہیں؟ آپ نے بولا آپ بڑھائیں گے 3-10 کر دیں گے, بٹ آپ نے 3-10 کیا تو ان کا آپ نے 10-20 بھی کر دیا. ایکول ہونا چاہیے, بے شک وہ $1 کیوں نہ ہو, یو نو بے شک وہ ₹300 کیوں نہ ہو, ₹500 کیوں نہ ہو پر ڈے, اٹ شوڈ بی بیلنس. اب 5 سال بعد ہم نے فائنلی ابھی پچھلے مہینے نیشنل چیمپئن شپ اپنی کھیلی ہے, اسی مہینے ارلیئر دس منتھ, اینڈ وومنس فٹ بال چیمپئن شپ, اینڈ اٹ واز اے گڈ شو. آبویسلی اٹس بیک ٹو اسکوائر ون. واپس ایسا فیل ہوا کہ ابھی فٹ بال اسٹارٹ ہوا ہے پاکستان میں. اگر میں نہیں لڑوں گی تو پھر میرے بعد جو 10 سال بعد جو فٹ بال ٹیم بنے گی اس کا کیا ہوگا؟ دیٹس واٹ آئی اسٹرانگلی بلیو ان.